आ जाइए। देखिए इस किताब जो है इसका नाम जो है शीर्षक जो है वो ये है कि उर्दू ज़बान की तरोीज व इशाअत में गैर मुस्लिमों की खिदमत। क्योंकि हम ये मान के चलते हैं कि ज़बानों का कोई धर्म नहीं होता है, हर धर्म को ज़बानों की ज़रूरत होती है। और बड़ी परेशानी ये है कि हम जिस ज़माने में जी रहे हैं इसमें हम अपने आप को तो धार्मिक बना नहीं पाए हैं, लेकिन हमने रंगों को, फलों को, तरकारियों को, जानवरों को, ज़बानों को पे मजहबी ठप्पे लगा दिए हैं। और उसके नतीजे में एक उन्माद पैदा हो रहा है, एक दूरी पैदा हो रही है। उसको दूर करने के लिए खुसरो फाउंडेशन ने ये तय किया कि हमें ऐसा लिटरेचर सामने लाना चाहिए जो लोगों की दूरियों को कम करे, गलतफहमियों को दूर करे और लोगों को एक दूसरे के बारे में सच्चाइयाँ जानने का मौका मिले और उस पर अमल करने का मौका मिले। तो ये किताब जो है खुसरो फाउंडेशन के लिए तालिफ हैदर नामी नौजवान ने लिखी है। नौजवानों का लिखने के लिए चयन हमने इसलिए किया है ताकि नई पीढ़ी जो है उसको के ज़रिए हम परिवर्तन ला सकते हैं, क्रांति ला सकते हैं, तब्दीली ला सकते हैं, बेहतरी ला सकते हैं। तो ये काम किया गया है। और सिर्फ ये अभी तो उर्दू में आई है, हम इनको हिंदी में भी लाएंगे, क्योंकि बात यह है कि हिंदी भाषा के ज़रिए भी लोगों को तक बात पहुँचे और ज़्यादा बड़े लोगों तक पहुँचेगी, ज़्यादा बड़े सेक्शन तक इसके लिए पहुँचेगी ये बात। मेरा मातृभाषा जो है बांग्ला है, लेकिन बचपन से ही हमने जैसे बॉलीवुड की फिल्म देखते थे, उसमें जितना उर्दू को पॉपुलराइज किया गानों के माध्यम से, गज़ल के माध्यम से, ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ था। तो और बचपन में जब एडोलेसेंट पीरियड में हम लोग किसी को एक अच्छा खत लिखना चाहते थे, उसका एक कपलेट उर्दू का, तो मैं तो सुन के बांग्ला में उसको लिख लेता था या अंग्रेजी में लिख लेता था, और उसको तो इतना आता है। और गाने, उसके साथ खाने, इसके साथ उर्दू का बहुत अच्छा एक वो है। देखिए इसमें खाली ये कोई एक उसका धर्म विशेष का मामला नहीं है, बल्कि बुनियादी तौर पे अगर ये देखा जाए तो ये हिंदुस्तान की जो साझी संस्कृति है उसका वो है। और जो अभी बात फिल्मों के हवाले से हो रही थी, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि शैलेंद्र ने, राजेंद्र कृष्ण ने, नीरज ने, जो कि बज़ाहिर हिंदी के बड़े कवि थे, लेकिन इन लोगों ने जो गीत लिखे हैं उसमें जिस भाषा का इस्तेमाल किया है वो नहीं, मैं तो नॉन मुस्लिम्स के नाम ले रहा हूँ। वो तमाम वो हैं जो कि हमारे यहाँ पर नहीं, जो बाज़ार में बोले जाने वाली ज़बान है, वो ज़बान जिसमें हमने अपनी माँओं से लोरियाँ सुनी थी, उस ज़बान का इस्तेमाल हुआ। और इसीलिए ये बात है। खेड़ा साहब आप कुछ फरमाइए। आपका भी बहुत बड़ा तजुर्बा है। नहीं, हम तो यही कहते हैं कि अब मेरे माँ बाप जो थे वो पाकिस्तान से आए थे उस टाइम के पर, और हम तो शुरू से ही जो है घर में कहें कि बाहर कहें, हर चीज़ में, चाहे वो गाने कहें कि पकवान कहें कि हर चीज़ में ही दोनों, चाहे हिंदू का है कि मुसलमान का है कि सब चीज़ में हम सब इकट्ठे ही थे। बिल्कुल पंजाब अब आज भी है, हम पंजाबी, बिल्कुल सही बात बोले कि आप जो अभी भी बिल्कुल कई चीज़ है जो कि अल्फाज उर्दू के होते हैं। सर एक बात आपसे अर्ज करूं, जो बात आपने कही है वो ये मान के, जब लोग मुझसे कहते हैं उर्दू ख़त्म हो जाएगी, मैंने कहा जब तक गुरु ग्रंथ साहब मौजूद है उर्दू ख़त्म नहीं होगी। क्योंकि जो उर्दू की लफ्ज़ियात है, जो वर्ड्स हैं, जितने गुरु ग्रंथ साहब में हैं वो गैर मामूली हैं। और जब तक गुरु ग्रंथ साहब है, और जो कि हमेशा रहने वाली किताब है, क्योंकि एक धर्म के अनुयायी उसे मानते हैं और सब करते हैं। और वो एक और उसकी धर्म गुरु ग्रंथ साहब की खूबी है कि वो जो हमारी भारतीय संस्कृति है, सभ्यता है और साइकी है, तो मतलब एक तरह से उस सब का निचोड़ जो है, इतने मजमुआ जो है वो उसके अंदर है। ये सबसे बड़ी बात।
میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں اور جناب صدر کی اجازت سے پروگرام کا باضابطہ آغاز کرتا ہوں. صاحب سب سے پہلے تو خسرو فاؤنڈیشن کے بارے میں، یہ حضرت امیر خسرو کے نام پر اس فاؤنڈیشن کا 4 ہم خیال لوگوں نے ایک تصور کیا اور اس کے بعد خاکہ بنایا. اس خاکے میں رنگ بھرنے کے لیے اس کو رجسٹرڈ کرایا اور تقریباً اب اس وقت ہمارے 10 مہینے سے زیادہ ہو چکے ہیں. روہت کھیڑا صاحب، سراج قریشی صاحب، رنجت فرزی صاحب اور یہ خادم اس کے اندر شامل ہیں. اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ کنسرن سٹیزنز کی صورت میں کی حیثیت سے جو تشویش ہے، ہمیں جو فکر ہے وہ یہ ہے کہ یہ دوریاں جو پیدا ہو رہی ہیں سماج میں یہ کم ہونی چاہیے. ہمارا مقصد جو ہے سماجی سطح پر لوگوں کو ایک دوسرے سے جوڑے رکھنے کا ہے، اور وہ بقول جگر کے اگر میں استعمال کروں جگر کا شعر تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، زیادہ ایپٹ ہوگا، وقت بھی کم خرچ ہوگا کہ ان کا جو فرض ہے وہ اہل سیاست جائے. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک. تو یہ اصل چیز ہے اور اس کے لیے ہم نے اس تنظیم کی بنیاد ڈالی. ہم لوگوں نے جو پروگرام بنایا ہے اس کے اندر یہ ہے کہ ایسا لٹریچر شائع کیا جائے جو لٹریچر کے بنیادی طور پر لوگوں کو غلط فہمیاں دور کرنے میں مدد دے. مثال کے طور پہ ہمارا اپنا یہ ماننا ہے اور آپ بھی اس سے اتفاق کریں گے کہ اس ملک کی سانجا سنسکرتی 1-2 دن کی چیز نہیں. وہ گنگا جمنی تہذیب جس کے لیے کہ ہم بڑے فخر سے سینہ تان کے کہتے ہیں کہ کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری، برسوں رہا ہے دشمن دور زماں. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے. تو اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ پہلے ایسا لٹریچر شائع کیا جائے. تو اب تک ہم نے 2 کتابیں منظر عام پہ آ چکی ہیں. ایک ہے ہندوستان کی شرعی حیثیت جس کا کچھ دنوں پہلے انڈیا اسلامک کلچر سینٹر میں رسم اجرا جس کی ہوئی تھی. اس کے اندر ہم نے ان تمام فتاوا کو لیا ہے جو ہندوستان کے بارے میں ہمارے بزرگوں نے وقتاً فوقتاً دیے، اور جس میں بتایا کہ ہندوستان نہ دارالاسلام ہے نہ ہندوستان دارالحرب ہے، بلکہ ہندوستان دارالصلح ہے، دارالمعاہدہ ہے، دارالامن ہے. یہ بات کہی گئی ہے. تو اس طرح سے ہم نے اس چیز کو، اس کتاب کو شائع کیا. اب دوسری کتاب جو ہمارے دوست طالب حیدر نے، جو نوجوان ہیں، اور اتفاق یہ دونوں کتابیں نوجوانوں کے قلم کا نتیجہ، یہ بتا دوں آپ کو، اور اس کے لیے جان بوجھ کے ان کا انتخاب کیا گیا، ورنہ بڑے بڑے لوگ لکھنے والے موجود ہیں، مگر اس لیے کیا گیا کہ نئی نسل جو ہے وہی کل کی ذمہ دار ہے. مستقبل ملک کا انہی کے ہاتھوں میں، اس لیے انہی کے ذریعے یہ کام کرایا جائے. آج کی کتاب طالب حیدر کی لکھی ہوئی ہے اور وہ ہے کہ اردو زبان کی ترویج و اشاعت میں غیر مسلموں کی خدمات. اے غزل سب ہیں تیرے تجھ کو سوارا سب نے ہے، شوقی تیرا، غالب تیرا، پنڈت تیرا، ملا تیرا. صدر محترم اطہر فاروقی صاحب، چیئرمین خسرو فاؤنڈیشن اختر الباسط صاحب، اور سراج قریشی صاحب، شریواستو صاحب رند، روہت کھیرا صاحب، رنجن مکھرجی، اور خواجہ اردو اکرام صاحب، ہماری عزیز دوست جو شکاگو سے تشریف لائی ہیں ہما نقیب، اور آپ سب اردو دوست، جناب طالب حیدر صاحب. تو اردو کے تعلق سے یہ جملہ صدیوں سے بلند ہوتا رہا ہے کہ یہ زبان مشترکہ تہذیب اور باہمی گفتگو کی خالص ہندوستانی زبان ہے. دنیا جانتی ہے کہ مذہب کی وجہ سے اس زبان کے شعراء، ادباء اور نثر نگاروں کے فن و فکر
اور فکر و فن کے اظہار کا راستہ کبھی نہیں رکا، نہ ہی اردو کا یہ تقاضا رہا ہے۔ یہ زبان تو اپنی پیدائش سے ہی مذہب کے قید و بند سے آزاد ہے۔ تو 13ویں سے، بس آپ کی یاد دہانی کے لیے، 13ویں سے 17ویں صدی کے دوران صوفیوں اور بھکتی سنتوں کی کشادہ ذہنی اور تبادلہ خیال نے ایک ایسی روایت کا آغاز کیا جو ہندوستان کی مشترکہ تہذیب کی پہچان بن گئی۔ جب تلسی داس نے کاشی میں شری رام چرت مانس لکھی تو اردو کے کئی الفاظ استعمال کیے۔ بالکانڈ کی یہ چوپائی دیکھیے کہ گئی بہور غریب نواجو، سرل سبل صاحب رگھوراجو۔ زاہد تنگ نظر نے مجھے کافر جانا اور کافر یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان ہوں میں، تو اب آپ اس کو کیا کیجیے گا؟ اردو کے حوالے سے اردو ہندوستان کی زبان ہے اور مذہب کو زبان درکار ہے، لیکن زبانوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ یہ بہت اچھی پہل کی ہے تالیف حیدر نے، کیونکہ یہ آگے جا کر کے طلباء کے لیے، ریسرچ اسکالرز کے لیے بہت مفید کتاب ثابت ہوگی۔ دنیا کی ہر پوئٹری کا فیوچر تو اس ملک کی سوسائٹی کے اوپر ہوتا ہے، اور اس کے اوپر ہوتا ہے کہ وہاں شاعری کتنی پڑھی جاتی ہے۔ شاعری عام طور پہ ان زبانوں سے جڑی ہوئی نہیں ہوتی ہے جو زبانیں لکھی جاتی ہیں۔ شاعری کے بہت سارے ژانرے جسے کہتے ہیں وہ ہوتے ہیں۔ فوک ہوتا ہے، ایک سے سن کے دوسرے تک پہنچتی ہے، گاؤں کے ہم گیت سنتے ہیں۔ تو جو شاعری ہے، جو لٹریچر ہے، اس کی بہت ساری شکلیں ہیں اور وہ ریٹن ورڈ پہ ڈیپینڈ نہیں کرتی ہے۔ تو اردو شاعری کا بھی یہی ہے کہ ریٹن ورڈ اس کا کم ہوا ہے، لیکن اردو شاعری کی پاپولیرٹی میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ بھائی اردو کا فیوچر جو ہے وہ بہت تابناک ہے۔ ہر جگہ اردو کے اسکول کھل رہے ہیں، پڑھائی جاری ہے، شعر و شاعری کا چرچا ہے، افسانے بھی اچھے ہی لکھے جا رہے ہیں، ہے نا۔ دوسری زبانوں سے اردو میں ترجمے بھی ہو رہے ہیں اور واقفیت بھی ہو رہی ہے۔ اردو جو ہے اب وہ نئے زمانے کے ساتھ نئے دور میں قدم بہ قدم ملا کر چلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہمارے